जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल एक्स मुस्लिम साहिल ऑफिशियल पर। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे दोस्तों। और जितने लोगों को चैनल नजर नहीं आ रहा है तो भाई एक छोटा सा सेटिंग आपने करना है। आप अगर मोबाइल पे है तो अपने आइकन पे क्लिक करें, सेटिंग पे क्लिक कर ले, जनरल सेटिंग में जाएं, थोड़ा सा नीचे आए, लोकेशन इंडिया दिखा रहा होगा, उसको चेंज कर कर कोई भी आपका पसंदीदा लोकेशन हो वो आप सिलेक्ट कर ले। एक जादू होगा कि आपको हमारा चैनल नजर आना शुरू हो जाएगा। चलें एंजल जी से बात करते हैं, देखते हैं कौन है। हाँ एंजल जी। हाय साहिल। हाय। हेलो मैडम। कैसी है आप एंजल जी? बिल्कुल बढ़िया। बढ़िया है। मोमिना है या खत्म हो गया ईमान? खत्म हो या गई। मोमिना थी नहीं कभी? हाँ मतलब ना हूँ थी, हम्म। अभी कब नहीं। खत्म हुआ ईमान? वैसे तो दिल से तो ऐसे निकल रहा था 2 साल से कुछ, लेकिन अभी जब से आपको ज्वाइन किया है तब से तो बिल्कुल खत्म। बिल्कुल खत्म हो गया। बिल्कुल खत्म हो गया। वो उससे भी ज्यादा है ना, वो अपना क्या कहते हैं उसको, वो टूथपेस्ट का एड आता है और वो फ्लोर क्लीनर का एड आता है, तो उसमें उन लोग खाली 99.9% जर्म्स क्लीन करके इस तरीके से लिखते हैं। एक 0.01% का मार्जिन उन लोग फिर भी रखते हैं कि बच जाएंगे, लेकिन हमारी स्ट्रीम से वो 0.1% भी नहीं बचा होगा। हाँ बिल्कुल सही है। पूरा खत्म। तो पहले नमाजें वमाजें पढ़ती थी आप? बहुत ज्यादा। कितना ताजुद ज्यादा? इखलाक चार कोई भी बाकी नहीं। हाँ। 5 टाइम के अलावा भी 5 वक्त की प्लस ताजुद इशराक चार हैं कभी। हैं एक्स्ट्रा भी पढ़ती थी भाई। पढ़ते लड़की लोग पढ़ते हैं, पता है मुझे। बचपन से बहुत जी। ज्यादा। तो कुछ सूर्य उर्य मतलब याद बहुत है? हाँ याद है ना, मुझे तो काफी सूरह ही थी, मतलब हाँ। अभी तक थी, साल पहले तक थी। हाँ, सूरह रहमान, सूरह यासीन, सूरह वाक़िया और चलें बाकी 19 भी छोटी सुना छोटी दें, जरा छोटी। सूरह रहमान सुना दे, थोड़ी सी 8-10 आयतें सुना दें। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलकल इंसान अल्लमहुल बयान अश-शम्सु वल कमरु बिहिस्बान वन नज्मु वश-शजरु यस्जुदान वस-समाअ रफ़अहा व वज़अल मीज़ान अल्ला ततगौ फिल मीज़ान व अकीमुल वज़न बिल क़िस्ति व ला तुक़सिरुल मीज़ान वल अर्ज़ वदअहा लिल अनाम फीहा फाकिहतुन वन्नख्लु ज़ातुल अकमाम वल्हब्बु ज़ुल अस्फ़ि वर्रैहान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। ठीक है। माशाओ माशाओ। बहुत बहुत उम्दा, बहुत अच्छे से पढ़ा आपने। तो इतना सीरियसली आप इस्लाम को फॉलो कर रही थी, तो आप ये बाकी एक्स्ट्रा जो नमाजें होती है वो भी पढ़ रही थी, तो चैनल कब मिला आपको और क्या इफेक्ट कहना पड़ा तो उसका? मुझे अभी कुछ 20 15 20 दिन पहले ही मिला। ओके। हाँ, लेकिन नमाजें वगैरह तो मैंने काफी कुछ 1.5 2 साल से छोड़ दी है। अच्छा। हाँ। क्या वजह रही, क्या चीज ऐसे गलत पर लगी आपको? दौलत तो कुछ नहीं, बस धीरे धीरे निकल गया दिल से, पता नहीं, मतलब जैसे बहुत ज्यादा मोहब्बत थी, अल्लाह से बहुत मोहब्बत थी बचपन से, क्योंकि हम्म। बचपन ऐसा होता है ना कि जैसे हम जो भी मांगते हैं मिल जाता है तुरंत। जैसे वो बचपन का, जैसे 5 6 साल 7 साल 8 साल की उम्र में, तो बहुत तो उस टाइम पे जो किताबें पढ़ना स्टार्ट कर दिया था, फिर नमाज़ें 10 साल की उम्र से शायद मैंने 5 टाइम की नमाजें स्टार्ट कर दी थी। एंड इतना मतलब अल्लाह से जैसे मोहब्बत थी, जैसे आज इतनी उम्र तक मैं आपको बताऊं कि मैंने कोई दिन मेकअप नहीं किया। कोई दिन नेल पॉलिश लिपस्टिक कुछ नहीं, बस क्योंकि बस वो पढ़ पढ़ के ऐसा कि इस्लाम में ये गुनाह है, ये ठीक है, ये करना है, ये नहीं करना है, मतलब जो भी, मतलब जो करना है वही करती थी, जो नहीं करना है नहीं करती थी, बहुत बहुत हम्म। ज्यादा फॉलो करती थी।
اور اس ٹائم پہ تو بہت زیادہ مجھے تو بچپن میں مطلب ایک پاگل پن تھا کہ مجھے قرآن حفظ کرنا ہی ہے، قرآن حفظ کرنا ہی ہے، لیکن اب یہاں کا ماحول ایسا کہ نہیں کر پائے، لیکن پڑھنا بہت تھا، مطلب میں اس عمر میں بھی کچھ 6-7 دن میں، ایک ہفتے میں ایک بار قرآن کمپلیٹ کر لیتی تھی ہوں دن اتنا پہ چھ پڑھتی تھی سات آپ؟ کے بعد ہاں اتنا پڑھتی تھی کہ میرا ارے 7 دن میں باپ رے! تو منیمم کمپلیٹ ہو جاتا تھا۔ اعتکاف کرتی تھی وہ 3.5 مہینے کے روزے رکھتی تھی اور ابھی اس ایسا کے نہیں بعد لگتا کہ بھی اتنا پاگل پن آپ کر رہی تھی زبردستی، اپنا وقت برباد، انرجی برباد؟ ہاں اب لگ رہا ہے کہ میں نے کافی ٹائم ویسٹ کر دیا، اور کبھی مطلب خود پہ دھیان نہیں دیا، مطلب اپنی کوئی خوشیاں پوری نہیں کی، اپنے کوئی دل کی مطلب آرزو، پتہ ہے نا اسلام میں رہ کے تو پھر آرزو پوری نہیں ہوتی ہے، جیسے کبھی کسی سے بات نہیں کرنا، جیسے لڑکوں سے ہمیشہ دور رہنا، اپنا کام اسکول میں بھی جیسے بس اپنے کام سے کام رکھنا، کوئی فرینڈس ہوں نہیں، کوئی وہ نہیں۔ اور اسکول میں جیسے نان مومن جو ہوتی تھی جیسے فرینڈس تھی سمجھو، جیسے ساتھ میں ہم بیٹھتے پڑھتے، تو ان سے بھی مطلب ہر اچھا، وقت میری آپ نا کی اسلام آواز کو میں لے نا، کر لڑائی چلتی رہتی تھی۔ ہاں اینجل جی میں تھوڑا آواز بڑھانے کے لیے دیکھتا ہوں کیونکہ آپ کی آواز بہت سلو آ رہی ہے لوگوں کو۔ ابھی ہلو، کچھ بولیے۔ ہاں آ رہی ہے ٹھیک، آ رہی ٹھیک ہے، بولیے۔ آ رہی ہاں ہے تو ہاں، نان اس مومن لیے آپ کے میرے فرینڈ فون کیا کا تھا؟ والیوم کم، مطلب ان سے بھی اس بات سے کبھی کبھی میرے جیسے جھگڑا ہو جاتا ہے نا، ہم ایک دوسرے کے کو ریلیجن کو لے کر سکونے میں ہو جاتی ہے ہماری، ہاں ایسے اسکول میں جیسے کہ ہاں تمہارا ریلیجن ایسا ہے، ہمارا ریلیجن ایسا ہے، اور پھر میں ایک ہی بات پہ ان کو کٹ کر دیتی تھی، لاسٹ میں ان کو ایسے پوچھ دیتی تھی کہ کیا بہت بڑے بڑے مطلب کچھ دھرم گروؤں نے لکھے ہوں گے نا، تو بولتے تھے ہاں ہمارے تو بہت آپ کی بڑے بڑے تھوڑی دھرم گرو ہیں۔ آ- آپ تھوڑا ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی، تھوڑا پہلے سے بولیں گے کہ آپ ایک ہی بات میں ان کو یہ کر دیتی تھی، ٹھنڈا کر دیتی تھی، کیا بات پہ؟ ہاں ہاں، میں لاسٹ میں میرا ایک پوائنٹ آ جاتا تھا کہ آپ کی جو کتابیں ہیں مطلب جو گیتا وغیرہ ہے یہ ہے، وہ بہت بڑے بڑے دھرم گروؤں نے لکھی ہوگی نا، مطلب ان کے جو بڑے بڑے وہ رہیں گے، تو کیا ہاں ہمارے تو بہت بڑے، وہ بولتے تھے کہ انہوں نے لکھی ہے، اور میں بولتی تھی ہمارے تو جو قرآن ہے کسی نے لکھا ہی نہیں ہوتا، آسمانی کتاب ہے، ہوں آسمان سے اتری ہوئی ہے، بس وہی پتا تھا کہ آسمان سے اتری ہوئی ہے، مطلب یہ بھی نہیں پتا تھا کہ جیسے کوئی وہی آتی تھی، اس عمر میں ایسا سب نہیں پتا تھا، بس ایسا ہی بولتا ہم لوگ کو سکھایا گیا تھا کہ آسمان سے اتری ہوئی کتاب ہے ہوں اللہ تعالیٰ نے بھیجی تھی۔ تو بس اس طرح سے ہم کو وہ ہاں کر دیتی تھی میں، اور جب بھی تھا بہت تھا اسلام کا، مطلب اس کے بعد شادی ہوئی، اچھا ہوا، اس کے بعد بھی جب وہاں پہ بھی سسرال میں بھی ایسا ہی تھا، مطلب 5 وقت نماز پڑھنا، دن بھر قرآن پڑھتے رہنا، ہوں اس کے بعد پھر میرا ڈیورس ہو آپ گیا، نے ٹرپل طلاق۔ اینجل جی آپ نے ہیڈ فون لگایا ہوا ہے کیا؟ ہاں میں نے بلوٹوتھ لگایا ہوا ہے۔ میرے خیال سے بلوٹوتھ کی وجہ سے ایک دم آپ کی آواز جو ہے نا آ رہی ہے، مطلب سمجھ میں آ رہی ہے، لیکن بہت بہت زیادہ غور سے سننا پڑ رہا ہے، تب سمجھ میں آ رہا ہے کہ آپ کیا بول رہی ہے۔ بلوٹوتھ نکال کے سیدھا وائس اور تھوڑی نا کیا، بلوٹوتھ کو ٹھیک ہے میں کر، ڈسکنیکٹ کر کے ہاں ہاں دیکھو ایک ہاں بار ٹرائی ہاں کرو۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ اور مین وائل ناخن سے ختنا بھائی نے 5 ممبرشپ گفٹ کی ہے ہماری اینجل جی کے اسلام چھوڑنے کی خوشی میں۔ تھینک یو سو ویری مچ ناخن سے ختنا بھائی۔ ہلو، ہاں اب ہوئی نا پرفیکٹ جی، اب اب بتائیے۔ آ رہی ہاں ہے سوری، ہاں تو اس کے بعد مطلب بہت زیادہ اسلام، پھر ایسا بھی تھا کہ مطلب پھر کچھ بچپن میں جیسے کبھی کبھی جیسے اللہ نے نہیں سنی میری، کبھی میں نے ہوں کچھ مانگا یا پھر کچھ غلط ہو گیا میرے ساتھ، تو پھر جیسے میں ان سے لڑائی کر لیا کرتی تھی، جسے ناراض ہو ہوں جاتی تھی اور کچھ دن کے لیے نماز وبازی چھوڑ دیتی تھی۔ پھر ایسے جیسے ایک ناراضگی ہوتی ہے نا، جیسے ہم اس کے لیے کرتے ہیں، ہم اس کی اتنی عبادت کرتے، میں اتنی چھوٹی عمر سے اس کے جیسے ہر بات مانتی تھی، جیسے جو کہا گیا وہ کرتی تھی، اتنی نمازیں، اتنے اعتکاف کرتی تھی۔ اعتکاف میرا جو ہوتا تھا جو رمضان میں جیسے ہمارا ہوتا ہے 4 دن کا، اس میں بھی میرے 2 قرآن کمپلیٹ ہو جاتے تھے، ہوں دن کے 15 سپارے 17 سپارے ایک ایک دن کے، اور اتنا ہی یار درود، اتنا پڑھ 10,000 پڑھ کے درود۔ آپ سننی ہو جاتی تھی کیا؟ کیونکہ ایک پارہ پڑھنے میں ہی ہماری حالت خراب ہو جاتی ہے، تو ایک میں دن بھر 40 مطلب 50 منٹ صبح لگ سے جاتے رات تک پڑھتی رہتی تھی، ایک ہیں۔ دن ہاں کے میں نے 17 پارے تک پڑے ہوئے، لاسٹ 17۔ ہوں تو پھر
بہت تھا اس وقت تو، اور کبھی کبھی جیسے ناراض بھی ہو جاتی تھی، جیسے نمازیں چھوڑ دی کچھ دن کے لیے، جیسے کوئی کبھی کچھ میرے ساتھ غلط ہوا یا پھر کوئی بات جیسے نہیں سنی تو ناراض ہو جایا کرتی تھی. اور پھر ہمارے گھر میں وہ کیا بولتے ہیں، ایک تو بچپن سے وہ دیکھا بال مبارک، پتا ہوگا نا آپ کو بال مبارک ہاں ہے. ہاں، بال مبارک، ہاں. ہاں پھر ایک وہ بھی ہے، اور وہ ہوتی ہے نا جیسے گھر میں بولتے ہیں فیری، کسی بزرگ کی فیری، وہ اچھا. نہیں دیا وغیرہ کرتے، بولتے ہمارے گھر ہاں، میں وہ کوئی لڈو بزرگ لڈو تھے آتے آپ ہیں. کے ہاں گھر والے، بریلوی تھے لڈو ہاں، لوگ. ہاں، وہ لوگ نہیں کرتے ہیں. بریلوی تو نہیں ہے، سنی ہے، مطلب وہ ہاں، وہی کہ سنی فیری بریلوی. آتی ہے کوئی. ہاں تو درگاہ درگاہ پہ جاتے بس ہیں نا گھر مطلب یہ والے آپ سب کے. میں، ہاں درگاہ پہ جاتے ہیں ہم لوگ، وہی وہی سنی سبھی بریلوی، درگاہ ہاں. پہ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، پھر. بریلوی کا تو نہیں پتا مجھے، ہم سننی ہے وہ پتا ہے، بریلوی نہیں سنا آج تک ہم نے. اچھا، تو کوئی نہیں، آگے. ہاں. ہاں تو بہت تھا، بہت زیادہ مجھے لگاؤ تھا. پھر ناراضگی ہوتی تھی، پھر کیا کہ کبھی ممی مطلب گھر میں سمجھا دیتے تھے کہ ایسا نہیں کرتے، مطلب اللہ تعالیٰ سے ناراض نہیں ہوتے. وہ کبھی کبھی جیسے ہم جتنی زیادہ اس کی عبادت کرتے ہیں نا، وہ مطلب جو اس کی زیادہ بہت سنتا ہے، جو زیادہ ایسا ہے. عبادت کرتا ہے، اس کی آزمائش زیادہ رہتی ہے، اس کو ہوں. آزماتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ. تو پھر کچھ دن جیسے غصہ رہتا، پھر ختم ہو جاتی، پھر واپس وہی کہ وہی روٹین. ہوں. ایسے ہی چلتا رہا. پھر بہت بہت برا، اتنا مطلب پھر مطلب سمجھو ایک 14 سال کی عمر کے بعد تو جو اتنا برا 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 ہونا اسٹارٹ ہو گیا لائف میں. پھر بھی مطلب اس سے محبت ختم نہیں ہوئی نا، وہ سب ایسا ہی رہا. اور روٹین وہ جو نماز ہے، یہ مطلب کتنا بھی برا ہوتا گیا جسے سہن کرتی گئی. ایک ہمارے نانا تھے، بہت بزرگ تھے، بہت عالم تھے، تو وہ ایسا سمجھاتے کہ اللہ تعالیٰ مطلب ہر کسی کو غم جیسے کر دیتا ہے کسی بھی انسان کو، پر اتنا نہیں دیتا، مطلب اس کی برداشت جو سہن نہ کر سکے نا لاسٹ، مطلب ایک اس کی ہوتی ہے لمٹ، اس کے باہر نہیں دیتا. ہاں. پر مطلب میں نے جو اتنا ٹائم جو دیکھا نا، کہ میرے اتنے غم آئے نا کہ جیسے وہ ہو جاتی ہے نا لمٹ کراس ہو جاتی ہے، غموں کا جیسے کہ اب پہاڑ آ گیا. جینا ہی نہیں ہے. ہاں ایسے بہت انسیڈنٹ ہوئے میری لائف میں، بہت ہی زیادہ. ہوں. تو بھی ایسا چھوٹا نہیں تھا، بہت تھا، پھر بھی تھا. میرا شادی ہو گئی، وہاں پہ بھی اتنی عبادت، اتنا ہی سب، اور وہاں کا بھی ماحول ایسا ہی سیم. ہوں. مطلب میرے گھر میں نہیں تھا، میرے ممی پاپا کے گھر میں کوئی نہیں کرتا تھا، میں اکیلی کرتی تھی. وہاں پہ کوئی میرے ممی پاپا نے کوئی دن اتنی عبادت نہیں کی، میرے بھائی نہیں کی، بس میں ہی کرتی تھی. بس بچپن سے لگ گیا تھا، لگاؤ لگ گیا تھا. باقی پھر میرے سسرال جو تھا، وہ تو مطلب پورا جو ہوتا ہے نا کہ پورا خاندان جیسے سب 5 وقت نماز ہی، اینڈ پورا دن قرآن پڑھنا، یہ کرنا، مطلب بس عبادت. وہاں پہ تو ہوں. ایسا ہی ماحول تھا، تو پھر وہاں پہ بھی چلتا رہا یہ روٹین. اس کے بعد ہو گیا میرا ڈیورس. ہاں ہوں. ٹرپل طلاق. اچھا، غصے میں ٹرپل طلاق. تو اوکے. ہاں. ہاں ٹرپل طلاق. اور میرا بچہ تھا چھوٹا، تو اس کو بھی مطلب پھر بھی میں نے چالو ہی رکھا اس طلاق کے بعد بھی، مطلب وہی سب عبادت ابھی تک چل ہی رہی تھی. بچہ میرا 4 سال کا تھا تب سے اس کو میں نے نماز پڑھنا چالو کر دیا. 5 وقت کی نماز ہی بنا دیا اس کو، اتنی عمر سے، ہوں. 5 سال سے. اور وہ پڑھ رہا ہے، تو چل رہا تھا، ابھی تک چل رہا تھا. لیکن ابھی پھر مطلب اس کے بعد تو پھر میں نے اور زیادہ اتنی عبادت اسٹارٹ کر دی، جیسے ڈیورس کے بعد تو بہت ہی زیادہ. اور جیسے کوئی بھی نماز نہ چھوٹے میری، 4 اسراف تہجد، اور رات بھر میں جگتی تھی. مطلب رات میری پوری رات مصلے کے اوپر ہی، جا نماز کے اوپر ہی نکلتی تھی. بس ہاں. میں رات کو بیٹھ جاتی جا نماز پہ، وہیں پہ تہجد پڑھا کرتی، یہ پڑھا کرتی، وہیں پہ تھوڑی دیر کے لیے لیٹ جاتی جا نماز پڑھی، وہیں واپس اٹھ کے پھر عبادت کرنے لگتی. اتنا کیا. پھر ابھی بس 2 سال سے بس ایسا لگا کہ اب سن ہی نہیں رہا ہے، جیسے ہوں. اتنی مطلب کچھ تو سنے، کچھ تو ہمارے مطلب اب تو بند کرے مجھ پہ وہ کرنا. مطلب جو رائٹ. اتنے سالوں سے میرے پہ وہ چل رہا ہے، 20 سالوں سے لگ بھگ، اتنا مطلب ایک کے بعد ایک ایسے انسیڈنٹ، اتنے غموں کے پہاڑ ٹوٹ پڑ رہے. تو مطلب کچھ تو اس کو کیوں فرق نہیں پڑ رہا ہے. میں ہوں. اتنی عبادت کرتی ہوں، اس سے رات بھر رو کر اس سے مانگتی ہوں، تو اس کو کیوں فرق نہیں پڑ رہا ہے کچھ. بس یہ سوچ کر پھر جیسے ایک دل اٹھ گیا. اور دل ایسا نہیں کہ عبادت سے اٹھ گیا یا اس سے پھر محبت نہیں رہی. پھر ایسا ہو گیا کہ میں نے ابھی 2 سال پہلے سے ایسا کر دیا تھا کہ نماز تو میں پڑھ رہی تھی، لیکن میں نے دعا مانگنا چھوڑ دیا. ہوں. جیسے پہلے تو اتنی لمبی بولتے نا، جتنی دعائیں مانگو چاہے آپ کی دنیا میں پوری ہو نہ ہو، آپ کو وہاں پہ جزا مل جائے گا، اس کا بدلہ مل جائے گا. قیامت کے دن مل جائے گا آپ کو، وہاں پہ اس کے دعاؤں کے پہاڑ ملیں گے. آپ سوچیں گے کہ کاش میری ایک دعا قبول نہ ہوئی ہوتی دنیا میں.
तो वो सोच के इतनी लंबी लंबी दुआएं करती रहती, लेकिन फिर उसके बाद जो अभी इतने साल हो गए और अभी इतना मतलब कोई मेरा जो है उसमें कुछ डिफरेंट नहीं हुआ, मतलब कुछ फर्क नहीं पड़ रहा था। तो फिर मेरे को धीरे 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 दिल उड़ गया दुआ से कि तो क्या अल्लाह सुन ही नहीं रहा है, फिर उसको दुआ। और फिर एक ये बात पता चल गई कि और जैसे बोलते हैं ना सब लोग कि हम मतलब कितना भी मांगो करो लेकिन होता तो वही है जो लास्ट में अल्लाह चाहता है। एग्जैक्टली। जैसे हमारे, तो फिर मुझे ऐसा लगने लगा कि यार फिर उसको उसकी मर्जी का ही करना है तो फिर हम दुआ करते क्यों है, फिर क्यों मांगना फिर हमें। और जब हम्म। करना उसको उसकी ही मर्जी का सब होना है हमारी लाइफ में, तो फिर हम क्यों दुआ करें इतना टाइम वेस्ट करें दुआ में, कि हम दुआ मांग रहे हैं वो पूरी नहीं कर रहा है तो बोले उसकी मर्जी का ही होगा जो होगा, क्योंकि उसने लिखा हुआ है तो फिर वही होना है, तो फिर हम क्यों दुआ करें। ये सोच के फिर मैंने दुआ मांगना बंद कर दिया। नमाज नहीं छोड़ी थी, पहले नमाजें तो पढ़ रही थी, लेकिन बस जैसे नमाज पूरी हुई ना मैं जा नमाज लेकर खड़ी हो जाती, मतलब 1 सेकंड के लिए भी कोई दुआ नहीं। हाँ। बस नमाज पूरी हुई, 2-3 बार दुरूद शरीफ पढ़ा और खड़े हो गए ऐसे, और एक भी दुआ कर मतलब मांगनी ही छोड़ दी। फिर हम्म। उसके बाद धीरे धीरे इस तरह से कुछ टाइम चलता रहा, फिर धीरे धीरे मतलब फिर मैं अपने कुछ कामों में फिर लगी और धीरे धीरे नमाज भी छूटती गई। और वैसे फिर नमाज छूट गई। फिर कभी कभी जुम्मा जुम्मा पढ़ लिया करती थी, कभी मम्मी मम्मी आ गए घर वगैरह तो फिर उनके सामने कभी जुम्मा पढ़ ली, कभी कोई पढ़ ली। इस तरह से फिर चलता रहा। अभी तो फिर मतलब काफी 1 साल भर से तो मैंने कोई भी नमाज नहीं पढ़ी है और कुरान भी नहीं पढ़ती। नहीं तो ये सूरतें जो है मेरी डेली रूटीन था, जैसे सुबह सूरह यासीन पढ़ना, शाम को सूरह रहमान हो गया, सूरह वाक़िया हो गया, सूरह हदीस हो गया, फिर रात को हम्म। सोते वक्त सूरह मुल्क, सूरह सजदा, ये सारी और मेरे को मतलब सब हिफ्ज हो गई थी क्योंकि वो काफी हम्म। सालों से पढ़ रही थी। बचपन ओके। सूरह यासीन तो शायद मैं बचपन से पढ़ रही थी तो वो तो पूरी हिफ्ज थी मेरे को, और बाकी सब भी इतने साल पढ़ रही है, सूरह रहमान ये भी सारी हिफ्ज हो गई थी। अभी अभी कुछ थोड़ी मैं भूल गई हूँ क्योंकि काफी साल ऊपर से तो मैंने कुरान को हाथ नहीं लगाया। तो जी। फिर उसके हाँ, बाद क्या और हुआ? यानी और कुछ मेरे बचपन में मतलब मेरे को लगाव तो बहुत था, लेकिन बस कुछ क्वेश्चन कभी कभी दिमाग में से आते रहते थे। जैसे अभी जो आप ये स्लेवरी का तो मेरे को नहीं पता था इतना ज्यादा कुछ, लेकिन ये जो होता है ना आजमाइश, इसकी आजमाइश पे मेरे को बहुत होता था कि जब बोलते हैं कि अल्लाह ने मतलब हर रूह को दुनिया में आजमाइश के लिए भेजा है। अब हम्म। आजमाइश में सोचती थी कि चलो जैसे एक रेपिस्ट है उसकी आजमाइश हो रही है, बोलते हैं उसको फ्री विल मतलब थोड़ी फ्री विल भी है कि मतलब 2 रास्ते होते हैं उसके पास, वो कौन सा चुनता है। ठीक है, तो अब हाँ। उसने अगर गलत चुना, पर सामने मेरे को बस एक वो होता था कि सामने जो बच्ची है कोई मैं इंसिडेंट ऐसे सुनती थी जैसे साल भर की बच्ची हो गई, 3 साल की हो गई, 6 साल की हो गई, तो मुझे उनके लिए बुरा फील होता था कि अल्लाह के आजमाइश लेने में उनकी क्या गलती है, वो मासूम तो तड़प रहा है ना। बिल्कुल। तो हम्म। बस वो बात मेरे बहुत जहन में थी, और पर इसका मेरे को कभी आंसर नहीं मिला। काफी ऐसे सवाल थे जिसका अभी मेरे को अचानक से मतलब कुछ 20 दिन पहले के आसपास आपका आपका चैनल तो नहीं, लेकिन वो कुछ डिबेट होती है ना आप लोगों की पहले हुई हुई है हाँ। न्यूज, हाँ उस वो एक हाँ। वीडियो सामने आ गया न्यूज वाला। ओके। तो वो एकदम से मेरे अचानक सामने आया और डिबेट जैसा कुछ था, मैंने आपका देखा, आप थे और वो समीर समीर और आप और एक लेडी थी, और आप हाँ। सामने 3 कुछ इंडिया टीवी वाला। स्कॉलर्स ने, हाँ हाँ ऐसा कोई वीडियो था। वो देखा, मुझे बहुत अच्छा लगा। और जो आप मतलब प्रूफ के साथ बता रहे थे और सामने से वो लोग बिल्कुल मतलब खड़े होकर भाग गए ना, तो आवाज मुझे चली ऐसा गई लगा कि आपकी, यार। या मेरा इंटरनेट हेलो। गया? आ रही है आवाज इनकी। हेलो। तुम्हारा आ इंटरनेट रही गया है है, ना? ठीक कंटिन्यू। हाँ आपकी आवाज आ भाई रही है। लोग, मेरी आवाज आ रही है? हाँ साहिल मुझे आपकी तो आवाज आ आ रही है रही है। बट आपको हमारी आवाज नहीं आ रही है। लगता मेरा इंटरनेट गया है। मैं कंटिन्यू आप करूं? हाँ आप कंटिन्यू करें मैम। हाँ, अरे मैं आ गई, कहाँ आ पे गई, थी आवाज आ वो गई भूल आपकी। गई। हाँ, हाँ आ एंजल रही जी है। आ रही, तो हाँ, तो आपने वो हाँ इंडिया बस वो, टीवी वाला हाँ न्यूज देखा? हाँ हाँ वो वीडियो देखा और मुझे बहुत अच्छा लगा, मतलब जैसे आप हर चीज प्रूफ के साथ बताने की कोशिश कर रहे थे और वो सामने जो स्कॉलर थे मतलब वो गुस्से गुस्से हो गए और भाग खड़े हुए, मतलब मुझे ऐसा लगा कि ये कैसे स्कॉलर है, मतलब इतना बड़ा जो इस्लाम है उसका नाम है कि भाई इससे बड़ा कोई है नहीं दुनिया में यही, और इनके पास मतलब आपके आंसर नहीं है आपके क्वेश्चन के, और वो हम्म। भाग खड़े हुए। फिर मैंने फिर जैसे एक देखते फिर वो होता है ना, फिर रिपीटेडली फिर मतलब कोई भी उसके रिलेटेड वीडियोज आने लगती है, फिर ऐसे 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 मतलब मैंने कंटिन्यू 2 दिन है ना पूरे बस वो सब न्यूज वाले वीडियो देखती गई। वो कौन है ना वो त्यागी, कौन से त्यागी, न्यूज हाँ। कौन सा चैनल है वो, न्यूज एक्शन का क्या नाम है वो,
تو بس وہ 2 دن تو مطلب کنٹینیو میں نے پورا دن ایک ویڈیو میرا نہیں چھوٹ, بس اس کو سرچ کرتے ہی جاتی تھی آگے, اور جتنے نیو ویڈیو 2 دن پورے وہ دیکھے. پھر اچانک سے آپ کا وہ آ گیا چینل, آپ کا چینل سامنے آ گیا, مطلب ایک ویڈیو نیوز آپ کے ایکشن میں چینل جی کا. فنانس کا بول رہے ہاں کیا؟ ہاں ہاں وہی نیوز, ہاں وہی, وہ پیناس تیاگی ہے نا, پیناس تیاگی ہے نا. اچھا پناش جی کا, اچھا جی وہ جی کیا ہاں کہتا ہے اسلام والی ہاں سیریز آپ نے دیکھی ہے ہاں پوری؟ ہاں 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 کیا کہتا ہے اسلام, اس کے پورے 2 دن مطلب اس کے ویڈیو دیکھتی گئی ریپیٹ, اور پھر 2 دن وہ دیکھ لی. پھر اچانک سے آپ کی چینل کا ایک ویڈیو سامنے آ گیا, پھر وہ دیکھنا اسٹارٹ کیے. اور مطلب کس طرح سے دیکھے کہ مطلب میں نے پوری رات نہیں سوئی, میں صبح 5 بجے تک, 6 بجے تک, ارے واہ. ہاں 4 دن میں نے اسی طرح آپ کے ویڈیو دیکھے. بالکل مطلب دن بھر بھی پورا دن میں, مطلب بچے کا کلاس ہوتا ہے نا, تو اس کو میں نے فون کو ہاتھ لگانے نہیں دیا, بولا تو کمپیوٹر میں کر لے, فون کو نہیں ہاتھ لگانا. مطلب میرے کو 1 گھنٹہ بھی ویڈیو بند نہیں ہونا چاہیے. ارے واہ, تو خون چڑھ ایسے گئی تھی پورے آپ کو. 4, ہاں بس ایک جنون چڑھ گیا تھا. اور 4 دن 5 دن مطلب 2 دن وہ نیوز کے دیکھے, اور پھر 2-3 دن آپ کے. پھر اس کے بعد آپ کی ایک اسٹریم مطلب پھر آئی کچھ فرائیڈے کی, وہ جوائن کی تھی ابھی 15 دن پہلے والی. وہ اوکے. فرسٹ ٹائم مطلب جوائن کی تھی, مطلب آئی تھی دیکھنے, اور اس میں نے کمنٹ بھی کیا تھا کہ میں 5-6 دن سے لگاتار آپ کے ویڈیوز دیکھ رہی ہوں. اچھا تو ہاں اس کے بعد جب میرے کو ایکچولی میں نے کبھی کوئی ایسے اسٹریم آئی نہیں ہوں, مطلب کبھی دیکھے نہیں ہے اسٹریم کے کوئی دن ویڈیو کس طرح سے جوائن کرتے, کچھ پتا نہیں تھا. 2 بار تک تو مطلب کچھ پتا نہیں تھا. اس کے بعد لاسٹ ویک میں میرے کو پتا چلا, مطلب وہ کمنٹ کرتے کرتے سب نے بتایا کہ اب کس طرح سے جوائن کرنا ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے وغیرہ. اور میں اچھا. نے 2-3 بار سے ٹرائی بھی کیا, لیکن کیا ہوتا تھا کہ میں رات کو, جیسے آپ کے مومن آتے رہتے ہیں نا, آپ کی ڈیبیٹ چلتی رہتی ہے, تو میں رات کو ایسے سوچتی تھی کہ ابھی لیٹ کرتی ہوں, جیسے آپ کا پھر اس میں ڈسٹربنس نہ ہو, کیونکہ اب مجھے تو کوئی ڈیبیٹ کرنی ہے نہیں. تو ایسے ہاں میں ویٹ کرتی رہتی. پھر جیسے ایسا لگتا ہے نا کہ اب کوئی نہیں ہے, پھر جیسے میں جوائن کرنے کا اسٹارٹ ہی کرتی نا, آپ بولتے اب اسٹریم ختم. اچھا. اس طرح سے. اور ہاں ابھی تو میں وہاں پہ لنک پیسٹ کرتی ہوں, وہاں پہ براؤزر میں جا کے, اور پھر ایک دم واپس آتی, ادھر سننے کو ملتا ہے کہ چلیے آپ لاسٹ میں بول دیتے نا ٹاٹا بائی بائی کر رہے ہوتے, جی کہ جی جی. چلیے ہاں پہلے آپ نیکسٹ ٹائم. اس طرح کر کے 3-4 بار ایسا ہو گیا. اچھا, ابھی آج فائنلی لاسٹ, آپ کو موقع مل. ہاں ابھی لاسٹ فرائیڈے کو بھی ایسا ہی ہوا کہ کچھ میں نے 3-1 بجے تک کچھ دیکھا, اس کے بعد کچھ دیر میری نیند لگ گئی, اور جیسے میری نیند سے آنکھ واپس کھلی, کچھ 1 گھنٹے 1.5 گھنٹے بعد تو میں نے ترنت ہی جوائن کرنے کی کوشش کی, اور ادھر آپ بولے کہ چلیے کلوز کر. تو وہ پھر میں نے آپ کو میسج کیا تھا نا سیٹرڈے کو, کہ ہاں میرا ہاں 3-4 بار سے ایسا ہو رہا ہے. جی. تو ہاں اچھا آج لگ میرے رہا کو ہے, دل فائنلی ہلکا لگ موقع رہا ہے ملا. اپنی اسٹوری بتا کر. ہاں اچھا ہے, بس اسی لیے آنا تھا, باقی تو کچھ تھا نہیں, جیسے دل سے تو نہیں ہے, پر ہاں ایک بات میرے دل میں بہت وہ کر رہی ہے کہ یہ مطلب وہ ہو جانا چاہیے پبلکلی, جیسے دل سے. یہ بھی کیسا رہتا ہے, جیسے اندر ایک گھٹن سی ہوتی ہے نا, جیسے ہاں ہم صحیح. اندر سے ہاں مان لیا کہ ہاں نہیں اب فالو کرنا ہی نہیں کرنا ہے, لیکن پھر بھی دیکھیے جیسے ابھی جب بھی فرائیڈے ہوگا ممی کا کال آئے گا, نماز پڑھ لی, اس نے پڑھ لی, جمعہ کی نماز ہوئی کہ نہیں. ہاں تو پھر کبھی اب جھوٹ بولنا پڑتا ہے, ہاں پڑھ لی, تو کیا بولو پھر, ایسا تو نہیں بول سکتی نا کہ میں نے چھوڑ دی. صحیح, تو آپ پھر بالکل صحیح کہہ رہی ہے کہ ایک آزادی بالکل ہونا چاہیے. ہاں اور ہم ایک لوگ آزادی, بس میں وہی چاہتی ہوں کہ کاش کچھ ایسا ہو جائے نا, کہ جیسا ہم بھی آئے گا. آزادی کے ساتھ جیسے پبلکلی یہ کہہ سکے کہ ہاں ہم نے چھوڑ دیا ہے, ہمیں مسلم. اینجل جی آئے گا, وہ دن جلدی آئے گا, اسی کے لیے ہم محنت کر ابھی رہے کیا ہیں. ہے کہ میرا بچہ ابھی مطلب پڑھ رہا ہے, وہ قرآن ابھی 5 کچھ دہرا رہا ہے, ہفتے کا چوتھا ایک 5واں پرسنل سپارہ, پر اب اس انفارمیشن. کو میں نے چھڑایا نہیں ہے, مطلب چھڑایا نہیں ہے اس کو, کیونکہ اب اس کو ابھی میں نہیں بول سکتی نا کہ چھوڑ دیا, پھر گھر والے کیا بولیں گے, کہ اس کو تو میں ایسا نہیں بول سکتی کہ اب نہیں پڑھنا تو. اور نمازیں بھی اب میں کیسے اب ٹکور نہیں کرتی, جیسے میں وہ 5 وقت کی اس کو پابندی کے ساتھ پڑھا رہی تھی نا, اب اس کو نہیں بولتی, اس کے پڑھنی ہو تو ٹھیک ہے, نہیں پڑھنی ہو تو جاتا ہے نہیں جاتا ہے, اب میں نہیں دھیان دیتی کہ وہ نماز پڑھنے لیکن جا رہا ہے کوشش نہیں جا کریے رہا کہ ابھی دیکھو پرابلم یہ ہے نا اینجل جی, کہ ہے. کہیں نہ کہیں آپ نکل گئی. سب سے پہلے تو آپ کو بہت بہت کانگریچولیشن, اس کلٹ سے نکل گئی تھینک آپ, یو. آپ کو سمجھ میں آیا. لیکن اب مسئلہ یہ ہے نا کہ, اور آپ یہ بھی کہہ رہی ہے کہ آپ اپنے بچے کو فورس نہیں کریں گی, وہ ہاں گیا تو گیا, لیکن پرابلم یہ ہے کہ یہ جو مسجدوں میں ہاں جو تبلیغ کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں, برین واش کرنے والے, یہ ہاں دھڑلے ادھر موجود رہتے ہیں, اور وہ ٹارگیٹ جو ہے موسٹلی جو بڑھتے ہوئے بچے ہیں ان کو ہی ٹارگیٹ بناتے ہیں. اگرچہ ہاں وہ آپ بھی ہے. اس کو فورس نہیں کریں گے, لیکن وہ 1-2 بار بھی اگر جاتا ہوگا تو بہت ممکن ہے کہ وہ پکڑ کے اس کو برین واش کر دے,
है ना? हाँ जाता है, दिन में 2-3 टाइम तो जाता ही है। जैसे सुबह की अब मैं नहीं उठाती उसको पढ़ने के लिए, जोहर वो स्कूल से आता है, जोहर का टाइम निकल चुका होता है, वो भी और छुड़ाओ बाकी उसको। असर की पढ़ ली, मगरिब की पढ़ ली, 2-3 टाइम, ईशा की कभी पढ़ी तो पढ़ी, नहीं तो नहीं पढ़ी। मतलब असर और मगरिब है, क्योंकि असर और मगरिब के बीच में उसका मदरसा रहता है, तो बस ये 2 तो रहती है, बाकी नहीं, सुबह अब मैं लेकिन ये नहीं भी, उठाती उसको। एंजल जी, आप ये भी आहिस्ते आहिस्ते उसको छुड़ाओ और उसके अंदर रैशनैलिटी डालो, साइंस की बातें डालो, ताकि हाँ वो फंसे। वो तो, हाँ स्कूल तो पढ़ रहा है वो अच्छे से, इंग्लिश मीडियम पढ़ रहा है, तो है। लेकिन बस ये अभी मैं इसको ज्यादा इसमें पढ़ने में फोर्स नहीं करती। सबक उसने याद किया तो किया, नहीं किया मैं मतलब उसको फोर्स नहीं करती कि तुझे अच्छे से पढ़ना ही है। और पहले मैं उसको बोलती थी तू एक एक आयत को 10-10 बार दोहरा, 20-20 बार दोहरा, जब तक मतलब उसको दिमाग में नहीं बैठ जाए ना तब तक उसको याद कर। और उसका कैसा है, उसका याद करना बस एक बार पढ़ लिया हो गया सबक याद। हम्म। नहीं, तो लेकिन मैं, अब मैं आप उसको नहीं मेरी बात बोलती। नहीं समझ, अब मेरी बात नहीं समझ रही है। मैं ये कह रहा हूँ हाँ कि आप उसको इससे आहिस्ते आहिस्ते दूर करो, हाँ हटाओ वो मैं उसको वहां करूंगी, से। लेकिन अभी एकदम से नहीं कर सकती ना, और अभी एकदम से छोटा भी है वो, कोई वो ज्यादा बड़ा नहीं है, वो छोटा है। हाँ, आराम आराम से, लेकिन उसको दूर करो उधर से। हाँ उसको कोई ऐसी संगत में मत पड़ने दो इनकी जो उसको कट्टर बना दे। नहीं नहीं, अब यहाँ पे तो ऐसा कुछ है नहीं, जैसे बस सिर्फ नमाज के लिए जाता मदरसे, और मदरसे में भी कोई ये नहीं, बस सबक दिया 10 मिनट में छोड़ दिया, और वो 2-2 घंटे वाले में तो मैं उसको भेजती भी नहीं हूँ। बस वो 10 मिनट डायरी की, जैसे प्राइवेट है, प्राइवेट ही मतलब उसको भेजती हूँ। मस्जिद में ही जाता है, लेकिन बस 10-15 मिनट में आ जाता है सबक सुना कर वापस। तो अच्छा, हाँ। चलिए, ये तो बहुत अच्छा हो गया एंजल जी, बहुत अच्छा लगा आप जुड़ी। और हमारी एंजल जी के लिए जो है सारे लोग एक गुलाब जरूर दें, क्योंकि आप देखिए कि ये थैंक इतना शिद्दत से ये फॉलो करती थी, और बिलाखिर इनका भी दिमाग खुला, वो अपंगता निकली। और उसके साथ साथ फिर इनको पहले नमाज छूटी, पहले दुआ छूटी, फिर नमाज छूटी। 2 साल से मामला इसी तरीके से चल रहा था, फिर हमारा चैनल मिला तो ये पूरी निकल ही गई इनके, समझ में अभी आया जैसे आपका हकीकत क्या एक ये जो है ना, अपने नबी का जो किस्सा, क्या वो आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो 6 साल की थी, निकाह हुआ, ये सब पता नहीं था, क्योंकि हमारे को एक तो हमने ये कुरान कभी मायने के साथ पढ़ा हुआ नहीं होता, और भी पढ़ लिया हो गया। एक ये पता नहीं होता। और किताबें मैं पढ़ती थी, बहुत किताबें ऐसी जैसे हदीस, लेकिन वो असल हदीस नहीं, वो जैसे होती है ना कि जिंदगी जीने के तरीके, जो कुछ जैसे जन्नती तोहफा ये वगैरह, ऐसी किताबें पढ़ के, जैसे क्या हमें फॉलो करना चाहिए, नमाजें किस तरह पढ़नी चाहिए, वुजू के तरीके क्या होते, मतलब पूरे जो होता है सारे तरीके वगैरह नमाजों के, हर चीज के बताए रहते हैं, इसका टाइम ये रहता है, नमाज इस रात के इस तरह पढ़िए, ये इस तरह ऐसी किताबें बहुत पढ़ी हुई है, लेकिन ये सब जानते नहीं थे। और सुना जो अपने बड़ों से सुना होता है, कभी किसी आलिमों से सुना होता है, तो इतना पता था कि जो आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थी, वो इनकी एक ही ऐसी थी जो मतलब कुंवारी थी, मतलब बाकी सब जैसे शादीशुदा, मतलब तलाकशुदा और ऐसे सब है। थी जितनी शादी, और ये सिर्फ एक ऐसी इनके निकाह में आई थी जिसकी शादी नहीं, मतलब पहले नहीं हुई थी, पर इनकी हम्म। उम्र इतनी थी ना, वो आज पता चला। ये और बताते बहुत नहीं है बुरा ना, लगा। ये डंगर लोग जो है, हाँ नहीं डंगर लोग बताते, ये बस चीजें वो बताते नहीं एक ये है। बता, एक ये बता था कि वो उनकी मतलब जो बेटी थी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, उनकी उम्र की थी, इतना हम्म। था पता कि वो जैसे सहेलियों की तरह रहती थी इस तरह से, पर इतनी छोटी उम्र थी वो नहीं पता था। वो अभी पता चला, और बहुत बुरा लग रहा है, मतलब एक 55 साल का आदमी, एक 6 साल की बच्ची, मतलब 6 साल का क्या होता है बच्चा, मतलब सुन के एक अंदर से वो हो जाता है, तभी तो गूज़बम्प आ उसके जाता है। दांत, दूध के दांत टूटने का टाइम रहता है। हाँ वही होता है ना, छह दूध सात के दाम, साल मतलब आठ उसकी साल ना में कोई तो एक समझ एक दांत होती है टूटना शुरू उसमें। होते हैं। अभी हमारे घर में है बच्चियां इतनी, लेकिन क्या होती है वो उम्र, एक बिल्कुल मासूमियत, कोई कुछ समझ नहीं। अभी तो जैसे बचपन है, एक खिलौने खेलने का टाइम होता है वो तो। हाँ। स्कूल भी जाना पसंद नहीं करता वो उम्र में तो बच्चा, स्कूल में भी वो माँ बाप से दूर नहीं होना चाहता, स्कूल में 4 घंटे बिताना नहीं चाहता, इतना बच्चा। और कैसे पता नहीं, मतलब बहुत वो लग रहा है, सुन के बहुत बुरा लगता है, अब इतना बैड फील होता है कि इतना गंदा, अब इतना मतलब अंदर से हो रहा है। और मैंने ऐसा नहीं, कोशिश भी की, जैसे अपने अभी जब मैंने स्टार्ट किया ना आपको सुनना, उसके बाद मैंने हाँ। कोशिश की अपने, मतलब पापा से तो नहीं, लेकिन मम्मी से जैसे कभी कभी बात होती रहती है दिन में, मतलब डेली, तो उनको मैंने सब बोलने की कोशिश की कि हाँ ऐसा ऐसा है कुछ, मैंने बताया नहीं, ऐसा है बताया कि ऐसे कुछ है, और इतने लोग इस्लाम छोड़ रहे हैं, क्योंकि हमारे मतलब इस्लाम में इतना सारा कुछ, तो बोले ऐसा कुछ सुनने का नहीं, बस तुम अपने इबादत करो, 5 वक्त की नमाज पढ़ो, कुरान पढ़ो, जो हम करते हैं बस वो करते रहो, ऐसा ऐसा सुनने का नहीं। तो बस ऐसा बोल के टाल दिया। और अभी मैंने 4-5 दिन पहले जैसे किसी से यहाँ पे है जो बहुत कुरान मायने के साथ ही मतलब पूरी जिंदगी पढ़ा है उन्होंने,
اردو معنی کے ساتھ. تو ان کو میں نے ایک دو جو آپ بتاتے ہیں نا کچھ آیت کے، اور لوط کی جو آیتیں تھی اور ایسے، اور تو وہ اور ہے نا آپ نے بتایا تھا کہ 8 بار 8 جگہ اس کا ذکر ہے، وہ بھی الگ الگ طرح سے، تو لوط کی قوم کو کس طرح ختم کیا گیا. وہ ایڈم تو صاحب کی چینل پہ ہوا تھا. بتایا تھا. تو وہ میں نے ان کو جیسے جاننے کی کوشش کی، اور دوسری بھی کچھ تھی وہ بھی. تو وہ بھی بولے اپنے کو اندر گھسنے کا ہی نہیں، بس اپنے بس نمازیں پڑھی ہو گیا، اندر دماغی جانے کی عمل کرنے کوشش کا، نہیں. سوچنے کا نہیں. ہاں بولے اس میں بہت اونڈے اترنے کی آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے. میں نے کہا کیوں نہیں، ہم جس کو فالو کر رہے ہیں، ہمارا دھرم ہے، ہم کو اس پہ جینا ہے، اس پہ مرنا ہے، پھر ہم کو اس کو اونڈے نہیں اتر کے جاننا ہے، اس کا مطلب کیا جاننا تو چاہیے نا. مطلب ہم جو اتنا بڑا دھرم ہے ہمارا، ہم بول رہے ہیں کہ ہمارا ریلیجن ہمارا ایک ہی ہے، اللہ کے آگے یہ ایک ہی ہے، تو پھر اس کو جاننے کی کوشش نہیں کرنا، ایسا تو کیا ہوا ہے. اس کو جاننے کی کوشش بھی تو اندر تک بھی تو کرنی چاہیے نا، تبھی تو پتا چلے گا نا کہ کیا ہے، ہمیں کرنا کیا ہے. تو کہ بولے نہیں بس قرآن پڑھ لیا، آپ کو نمازیں پڑھ لو 5 وقت کی، بس ہو گیا. روزے رکھ لو. روزے تو میرے کافی ٹائم سے مطلب چھوٹ رہے ہیں. تو کچھ میرا بچہ ہوا اس کے بعد ہی، مطلب 7-8 سال سے تو روزے میرے بہت کم ہو گئے تھے. جیسے نہیں رکھ پاتی تھی، اب پہلے جو رکھتی تھی 3.5 مہینے کا رکھ لیتی تھی، لیکن کچھ 7-8 سال سے جیسے کبھی 10 رکھ لیے، کبھی 12 رکھ لیے، اور 2-3 سال سے تو میں نے بالکل ایک روزہ بھی نہیں رکھا ہے. واہ واہ واہ، وہ تو زبردست زبردست وہ تو زبردست ہو چھوٹ ہی گیا. گئی ہے. جی اینجل جی، بہت اچھا لگا، آپ نے اپنی باتیں رکھی، اور پھر سے آپ کو کانگریچولیشن. بس مجھے ہمارے بس آپ سے بات کرنی تھی، آپ سے اور ایڈم جی سے، کہ بس ایک بار آپ سے بات کروں، کیونکہ میرے اندر بھی مطلب بہت بھرا ہوا ہے یہ سب. جی جی، بہت اچھا لگا. اسی وجہ سے ہم آپ کو اور آپ جیسے لوگوں کو موقع دیتے ہیں کہ وہ آ کر اپنے دل کا حال اور جب بیان سے کرے. مجھے آپ کا چینل ملا ہے، مطلب میں نے ایک بھی اسٹریم چھوڑی نہیں ہے آپ کی، پوری رات بھر جاگی ہوں تب سے. بس ایڈم جی کی اسٹریم ہو گئی، آپ کی دونوں مطلب ویک کی دونوں اسٹریم، جب سے 20 دن سے چینل ملا ہے تب سے میں ایک بھی اسٹریم چھوڑی نہیں ہے. میں نے پوری رات جا کے سنتی ہوں جب تک کلوز بہت نہیں ہوتی. بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ اینجل اور جی. دن میں بھی مطلب ابھی بھی اتنے 20 دن سے مطلب دن بھر میرے فون میں آپ کے ہی ویڈیو چلتے رہتے ہیں، پرانے ڈھونڈ اچھا، ڈھونڈ کے وہ نکالتی. سب جو پچھلا چھٹا ہوا ہے وہ بھی آپ کور کر لیں گے، وہ ایسا بھی لگ رہا ہے ایک ہاں. مہینے میں. اور صرف ایسا لگتا ہے نا کوئی جیسے ایک ہی کو 2 بار ایسے اپلوڈ کیا ہوا ہوتا ہے، یا پھر کسی اور نے آپ کی مطلب کٹنگ کچھ اپلوڈ کی ہوتی ہے، تو پھر وہ ایسا لگتا ہے کہ ہاں یہ تو میں نے سنا ہوا ہے، پھر وہ چھوڑ دیتی ہوں، پھر نیکسٹ ڈھونڈنے لگتی ہوں ہاں، جو نہیں سنا ہے وہ. اور مطلب چلتا ہے پورا دن سے. صبح بھی میں اٹھوں گی نا 6 بجے بھی، جیسے کچن میں گئی تو سیدھا ویڈیو میں رات کو جب تک دیکھتی ہوں 2 ابھی بھی 2-3 بجے تو مجھے دیکھنا ہی ہے. اس کے بعد بھی صبح اٹھ کے 6 بجے جیسے کچن میں جاتی ہوں، تو میرے سیدھا وہاں پہ سائڈ میں فون ویڈیو اسٹارٹ ہو ہی جاتا ہے 6 بجے سے. کیا بات ہے، کیا لگن لگی آپ نے. واہ واہ واہ. اور دن بھر چلتا رہتا ہے. ابھی بھی میں اس کو اتنے دن سے بس وہ فون کو ہاتھ نہیں لگانے دیتی. تجھے کلاس کرنی ہے تو کمپیوٹر پہ کر لے، مجھے فون کو نہیں ہاتھ لگانا ملتا. بولتا ہے وہ بچہ، بولتا ہے یہ کیا تم نے دن بھر ویڈیو سننا اسٹارٹ کر دی. تو آئی ایم شیور کچھ کہ تو ٹائم. یہ 20 دن میں آپ نے جتنا بھی سنا ہے، آئی ایم شیور کہ بہت ساری نالج بھی آپ کو ملی ہوگی. ہاں بہت ساری چیزیں نالج مجھے بھی بتانے ملی. کی وہ بھی اور بتائی. اور اسٹارٹنگ میں بس یہی ہوتا تھا، جب اسٹارٹنگ میں نے آپ کو سننا اسٹارٹ کیا نا آپ کے ویڈیوز، کہ یہ اسلام جب اتنا بڑا ہے، آسمانی کتاب ہے ان کے پاس، اتنی حدیثیں ہے، پھر بھی مطلب کوئی یہ کیوں نہیں کر پاتے، مطلب کوئی ڈیبیٹ میں کیوں سب بھاگ کیوں کھڑے ہوتے ہیں. بس یہ ہوتا تھا کہ مطلب بالکل ہونا چاہیے نا جواب. اگر آپ ایکس مسلم بنے، آپ اگر کچھ سوال اس میں سے ہی کر رہے تو پھر ان کو ان کے پاس بھی جواب تو ہونا چاہیے نا. اتنے بڑے بڑے اسکالر آ رہے ہیں، اور ایسے مطلب اسکالر جیسے یہاں تو نہیں آ رہے، لیکن جو نیوز والے آپ کے جو تھے ڈیبیٹ نیوز کی اور نیوز ہاں. ایکشن میں، تو وہاں پہ تو سب اسکالر ہی آتے تھے نا بڑے بڑے. تو وہاں پہ وہ لوگ بھاگ کھڑے ہوتے تھے، مولانا یہ وہ. تو مجھے بہت عجیب لگتا تھا، مطلب کہ یہ ان کے پاس کوئی مطلب جواب ہی نہیں ہے، کوئی آنسر ہی نہیں ہے. لوگ کیسے بھاگ کھڑے ہوتے ہیں، مطلب ایک دم پہلے تو تل ملا جاتے، باتیں گھمانے لگتے، جلیبیاں بنانے لگتے، اور پھر بھاگ کھڑے ہوتے، اٹھ کے نکل ہی جاتے. تو وہ تو لگا کہ ایسا کیوں. پھر جیسے وہ میں نے چھوڑا تھا، ایسا کوئی ایسا ریزن نہیں تھا میرے، جیسے اپنے آپ ایسے دھیمے دھیمے چھوٹ گیا کہ بھائی کیوں نہیں سن رہا یہ وہ. پر مطلب اسلام میں اتنی کمیاں ہیں نا، وہ ابھی پتا چلا. واہ واہ واہ. ہاں بہت خوشی بھی سن کے کہ لوگوں کو اسلام کی حقیقت معلوم پڑ رہی ہے ہم سب کے چینلوں سے. بہت خوشی کی بات ہے. تھینک یو بس سو ویری مچ اینجل امید جی. اب یہی ہے کہ بہت جلد ایسا ہو کہ جیسے ہم پبلکلی پیش آ سکیں. جیسے ابھی ہم کو نہ چاہے وہ کرنا پڑتا ہے یہ وغیرہ، زیادہ ڈیٹیل نہیں، لیکن پھر کیا کھل کے جیسے جی سکے نا، جیسے سب لوگ آئے گا. رہتے ہیں کہ کھل کے ہم جو ہے یہ ہے، ہم یہ ہے، تو مطلب اس طرح سے ہم بھی رہ سکے. اب نہیں فالو کرنا اسلام تو نہیں کرنا ہے، لیکن آئے گا بس آئے گا. وہ
बहुत पब्लिकली चलता है मतलब guys। एक उसके साथ घुटन नहीं रहे, अभी क्या है कि घुटन सी है अंदर, किसी को पता नहीं चलता कि हम नमाज नहीं पढ़ते, रोजे नहीं रखते, एक अंदर अंदर घुटन सी रहती है कि लोग सुनेंगे तो क्या कहेंगे, कोई देखेगा तो क्या कहेगा, लेकिन आप वो बस एक ये वो हो जाए ना कि बस हम किसी का डर नहीं मतलब। और अगर ऐसा हो गया ना तो मैं बहुत जल्द मतलब मेरे बच्चे को भी छुड़वा दूंगी उसको, तो मतलब अभी तो मैंने पूरी ढील छोड़ी दी है कि करे तो ठीक है, नहीं करे तो कुछ नहीं। अभी मैं उसको ज्यादा भी वो नहीं कर सकती कि भाई अब तू इस तरह से छोड़ दे, क्योंकि अभी तो बहुत छोटा है, उसको इतनी समझ ही नहीं आएगी। बिल्कुल, उसको पकड़ने ही नहीं देना। और आई एम हाँ श्योर कि आप अच्छा करेंगी आगे भी। थैंक यू सो वेरी मच एंजल जी, जुड़ने के लिए बहुत अच्छा लगा। हाँ, आप लोगों से बात बस करनी थी, ऐसे तो रोज ही पूरा दिन ही आवाज सुनती रहती है 24 घंटे लेकिन बस आमने सामने बात नहीं, पहली बार हुई। हाँ, चलिए फिर, थैंक यू बहुत सो बहुत वेरी मच। शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। जी, ओके, ख्याल बाय। रखिएगा अपना। बाय बाय। हाँ ठीक है, एडम जी एडम थैंक यू जी, साहब। मैं आपकी बातें सुन अरे रहा था सुन रहे। और मैंने सुन कहा रहे डिस्टर्ब थे। ना करूं वो, यू हाँ नो मैंने आपको डिस्टर्ब नहीं करना मुनासिब समझा, तो वेरी गुड, बहुत अच्छा लगा ठीक है, आपकी सारी ये मुझे आपको नाम सुनना सिंह बहुत अच्छा कम्युनिकेशन। लगता है। थैंक यू सो मच। मतलब ऐसा नहीं, आपकी स्ट्रीम में जुड़ती हूँ ना, जब साहिल जी नहीं होते ऐसा होता है कि ये कब आएंगे कब आएंगे, और साहिल की स्ट्रीम ज्वाइन करती हूँ वो सोच बोलती हूँ कमेंट में कि एडम कहाँ है, एडम कब है? मतलब आप साथ होते हैं ना तभी मजा आता है। है ना कि साहिल वैसे ही फारक है ना। हाँ, जब भी मैं साहिल की स्ट्रीम जैसे स्टार्टिंग ज्वाइन करती हूँ, आप नहीं होते, मुझे ऐसा होता है कि एडम कब आएंगे, अभी मजा नहीं आ रहा है, वो आएंगे तो मजा आएगा। जैसे दोनों साथ होते हैं, कुछ वो बोलते कुछ वो बोलते, डिबेट भी जैसे आप दोनों मिलकर करते हैं, मुझे सुनने में बड़ा मजा आता है। और एक होता है ना थोड़ा सा वो हो जाता है मतलब वो लो फील होता है कि नहीं दोनों होंगे ना जब मजा आएगा। और मैं कमेंट भी वाह, करती रहती हूँ नीचे से कि जैसे आपकी एडम की स्ट्रीम में जुड़ती हूँ, साहिल कहाँ है, साहिल कहाँ है, कब आएगा। चलिए तो ये तो बड़ा अच्छा लगता जबरदस्त है आप मामला दोनों हो को गया। साथ में मजा आता है। ठीक है बिल्कुल चलिए। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छा लगा एंजल जी, थैंक यू सो वेरी मच। ओके, थैंक यू साहिल, थैंक यू एडम। थैंक यू जी, थैंक यू। बाय थैंक यू आपका, बाय बाय, टेक केयर। बाय बाय। बाय।